اللہ نے دنیا کی عورت کو بنایا مٹی سے اور جنت کی عورت کو بنایا مشک اور زعفران سے. وہ سورج کو انگلی دکھائے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آتا. وہ مردوں سے بات کرے تو مردے زندہ ہو جاتے ہیں. زندوں کو جھلک دکھائے ان کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں. دوپٹہ ہوا میں لہرا دے ساری کائنات میں خوشبو پھیل جاتی. لیکن ایمان والی مٹی والی عورت اگر تقوی اختیار کرے گی تو اس جنت کی حور سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی. اللہ نے عورتوں کے حقوق رکھے ہیں. میرا نبی فرماتا ہے 3 بیٹیوں کی شادی کر دو تو جنت واجب ہو گئی, 10 بیٹوں کی شادی کرو تو جنت واجب کوئی نہیں, 3 بیٹیوں کی شادی کرو تو جنت واجب ہو گئی. تو ایک صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ 3 نہ ہو 2 ہوں؟ تو کہا 2 کی شادی کرو تو جنت. ایک نے کہا, یا رسول اللہ اگر 2 نہ ہو, 1 ہی بیٹی ہو اور آگے کوئی سلسلہ بھی نہ ہو, تو آپ نے کہا 1 بیٹی کی شادی کر دو تو جنت واجب. یہی بہن بن جاتی ہے, بیٹی سے بہن بنتی ہے, بھائی آتا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے 2 بہنیں عطا فرمائی, 2 بہنیں, اور انہوں نے اس کا حق ادا کیا, حق ادا کیا, حق کہ بھائی بہنوں کا حق مار جاتے ہیں. ماں باپ کی وراثت میں سے بہنوں کو نہیں دیتے, نہیں دیتے. یہ ایسے ہی حرام ہے جیسے شراب بیچنا حرام ہے. تو میرے نبی نے فرمایا جس نے بہنوں کو حصہ دیا, جس کو اللہ نے 2 بہنیں دی, اس نے بہنوں کا حق دیا اور شادی کے بعد بھی ان کے سر پہ ہاتھ رکھا, تو اس پہ جنت واجب ہو گئی. پھر یہ بیٹی, بیٹی سے بہن, بہن سے بیوی. پھر میرے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اور میرے نبی نے فرمایا جو یہ چاہے اس لوگ کا مسلمان کہ وہ جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنا لے, تو وہ 2 کام کرے, ایک اپنے اخلاق اچھے کرے, ایک اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرے, تو اس کا گھر میرے گھر کے قریب ہو جائے گا. تہجد پڑھے, جہاد کرے, تبلیغ کرے, ذکر کرے, مراقبہ کریں, یہ نہیں فرمایا. کہا وہ 2 کام کرے, ایک اخلاق اچھے کرے, ایک بیوی سے اچھا سلوک کرے. یہ بیوی سے اچھا سلوک بھی تو اخلاق میں آتا ہے, اس کو الگ کیوں کہا ہے؟ کہ بہت سے لوگ باہر بڑے اخلاق والے ہوتے ہیں اور گھر میں بیویوں کے ساتھ بڑے بدتمیز ہوتے ہیں. بیویوں سے ایسے سلوک کرتے ہیں جیسے نوکرانیاں, بیویوں کے ماں باپ کو ایسے گالیاں نکالتے ہیں جیسے انہیں گالی دینا ثواب کا کام. تو اس لیے اس کو الگ ذکر کیا کہ جو یہ چاہے جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنائے. کون نہیں چاہتا؟ تم چاہتے ہو نہیں چاہتے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا 2 کام کرو, ایک اخلاق اچھے کرو, ایک اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرو. پھر بیویوں کو بھی سمجھایا, برابری, توازن قائم کیا ہے کہ اگر میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو میں بیوی سے کہتا خامن کو سجدہ کرے. ایک عورت نے پوچھا, یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی ہے, میرے خامند کا میرے اوپر کیا حق ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا تیرے خامند کے جسم پہ پھوڑے پڑ جائیں, پھوڑے ہو نکل آئیں اور پھوڑوں میں پیپ پڑ جائے, اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کے اس کے زخم صاف کرے, تو بھی تو نے خامند کا حق ادا نہیں کیا. لو ان المرأة صلت خمسها صامت شهرها حسنت فرجها اطعت بالها دخلت من ای ابواب الجنة شاءت. میرے نبی نے فرمایا جس عورت نے 5 نمازیں پڑھی, رمضان کے روزے رکھے, خامند کی اطاعت کی اور بدکاری نہ کی, عزت میں خیانت نہ کی, تو جب وہ آئے گی تو جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے. اللہ فرمائے گا جدھر سے چاہ چلی جا, جنت تیرے لیے ساری حلال ہے. یہی عورت ماں کے روپ میں تبدیل ہو جائے تو میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں کہتی بیٹا محمد, تو میں اس کی خاطر نماز توڑ دیتا. میں کہتا اماں جی حکم, میں پھر پڑھوں گا. صرف نماز روزے کا نام اسلام نہیں ہے, اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. اخلاق کا بہت بڑا باب ہے جس کو امت نے بھلا کے رکھ دیا.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا